قال المؤلف رحمه الله: باب الشروط في البيع. عن عائشة رضي الله عنها قالت: جاءتني بريرة فقالت: كاتبت أهلي على 9 عواق في كل عام أوقية، فأعينيني. فقلت: إن أحب أهلك أن أعدها لهم ويكون ولاؤك لي فعلت. فذهبت بريرة إلى أهلها فقالت لهم، فأبوا عليها. فجاءت من عندهم ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس، فقالت: إني عرضت ذلك عليهم، فأبوا إلا أن يكون لهم الولاء. فسمع النبي صلى الله عليه وسلم، فأخبرت عائشة النبي صلى الله عليه وسلم فقال: خذيها واشترطي لهم الولاء، فإنما الولاء لمن أعتق. ففعلت عائشة. ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد، فما بال رجال يشترطون شروطا ليست في كتاب الله؟ ما كان في شرط ليس في كتاب الله فهو باطل، وإن كان 100 شرط قضاء الله أحق وشرط الله أوثق، وإنما الولاء لمن أعتق. بارك الله فيك. باب الشروط في البيع، سودے میں شرط لگانا، یعنی آپ سودا کر رہے ہیں کسی شخص کے ساتھ، تو وہ شخص یا آپ اس سودے میں کوئی شرط لگا سکتے ہیں، اس سودے کو کسی شرط کے ساتھ مقید کر سکتے ہیں کہ میں یہ مال آپ کو دیتا ہوں اس شرط پر، یا وہ کہے کہ میں خریدتا ہوں اس شرط پر. سودے میں شرط جائز ہے، تجارت میں شرط جائز ہے. مسئلے کی 2 صورتیں ہیں. ایک یہ کہ اگر وہ شرط کتاب و سنت کے مطابق ہے، حلال ہے، تو لگائی جا سکتی، اور اگر وہ شرط قرآن و حدیث کے خلاف ہے اور ناجائز ہے تو وہ شرط باطل ہوگی، وہ شرط باطل ہوگی. جیسے کوئی شخص کہے کہ میں یہ سودا آپ کو دوں گا لیکن میری شرط یہ ہے کہ میرے ساتھ بیٹھ کر شراب پیو، شرط باطل ہے، شراب پینا حرام، یہ سودا منعقد نہیں ہوگا، شرط باطل. لیکن اگر کوئی حلال شرط ہے، اگر وہ یہ کہہ دے کہ میں آپ کو یہ سودا دیتا ہوں لیکن آپ میری دعوت قبول کریں، کھانا میرے ساتھ کھائیں، اس شرط پر دوں گا، تو کھانا کھانا، دعوت قبول کرنا کتاب و سنت کے مطابق ہے، اس میں کوئی چیز غلط نہیں ہے، تو بیع میں شرط جائز ہے. لیکن اگر شرط وہ کتاب و سنت کے مطابق ہے پھر وہ قابل قبول اور درست ہے، اور اگر وہ شرط کتاب و سنت کے خلاف ہے پھر وہ باطل ہے، اس باطل شرط کی اساس پر وہ سودا بھی باطل ہوگا. امام مقدسی رحمہ اللہ یہاں 2 حدیثیں لائے ہیں جس میں سودے کے ساتھ شرط جو ہے وہ لگائی گئی، ایک شرط باطل اور ایک شرط حلال. جو پہلی حدیث ہے میں شرط باطل کا ذکر، ایک سودا ہو رہا تھا اور اس میں جو بیچنے والے تھے انہوں نے ایک باطل شرط لگا دی، پیارے پیغمبر کو اس کی اطلاع ہوئی تو آپ نے اس کو باطل قرار دیا کہ ایسا نہیں ہو سکتا. تو ایک قصہ یہ ہے، عائشہ فرماتی ہے کہ جاءتنی بریرہ، میرے پاس بریرہ آئی، بریرہ لونڈی تھی، کسی قوم کی لونڈی تھی بریرہ رضی اللہ عنہ، جس کو سیدہ عائشہ صدیقہ نے بعد میں خرید لیا تھا اور آزاد کر دیا تھا، لیکن جب تک سیدہ عائشہ صدیقہ زندہ رہیں وہ آپ کے ساتھ رہیں اور آپ کی خدمت کرتی تھی. بریرہ بڑی بابرکت خاتون. بریرہ عائشہ کے پاس آئیں، فقالت، کہا کہ کاتبت اہلی علی 9 عواق، میں نے اپنے جو میرے مالک ہیں، جو میرے اہل ہیں، جن کی میں لونڈی ہوں، مملوکہ ہوں، ان کے ساتھ میں نے مکاتبت کر لی 9 اوقیے کے عوض. مکاتبت ایک مخصوص عمل ہے کہ لونڈی اپنے آقا کے ساتھ یا اپنے مالک کے ساتھ سودا کر لے، اپنے آپ کو خرید لے کہ میں اتنی رقم ادا کر کے آزاد ہو جاؤں، میں آپ کی غلام ہوں لیکن آپ میری قیمت لگائیں، وہ قیمت میں جب ادا کر دوں تو پھر میں آزاد ہوں. یہ اس کو کتابت یا مکاتبت کہا جاتا ہے، مکاتبت. تو بریرہ نے اپنے جو ان کے آقا تھے، جو ان کے اہل تھے، ان سے مکاتبت کا معاملہ کیا. انہوں نے 9 اوقیے سونا قیمت طے کی، 1 اوقیے میں جو ہے وہ 40 درہم ہوتے ہیں، 1 اوقیہ 40 دراہم کے بقدر ہوتے ہیں. تو طے یہ ہوگا فی کل عام اوقیہ،
ہر سال ایک اوقیہ وہ ادا کر پائے گی. بریرہ نے کہا کہ ہر سال میں ایک اوقیہ 40 درہم ادا کروں گی, اس طرح 9 سال میں آزاد ہو جاؤں گی. فعینینی, بریرہ نے سیدہ عائشہ سے کہا رضی اللہ عنہا کہ آپ میری مدد کیجیے اس مجھے آزاد کروانے میں, اور یہ قیمت طے ہوئی ہے 9 اوقیہ, اس کو ادا کرانے میں میری مدد کیجیے. فقول تو سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں ان احب اہلو کی ان عدہ لہم و یکون ولا کے لی فعلت, اگر تمہارے جو اہل ہیں جو تمہارے مالک ہیں جن کی تم لونڈی ہو, اگر وہ چاہیں کہ پوری رقم یکمشت ادا کر دوں, 9 اوقیہ میں تیار کروں اور وہ ادا کر دوں اور تمہیں خرید لوں, وہ یکون ولاؤ کے لیے اور تمہاری ولا میرے لیے ہوگی اس شرط پر کہ تمہاری ولا میرے لیے ہوگی تو میں ایسا کرنے کے لیے تیار ہوں, 9 اوقیہ میں جمع کر کے ادا کر دیتی ہوں تاکہ تم وہاں سے آزاد ہو جاؤ, لیکن تمہاری ولا میرے لیے ہوگی. یہ ولا کیا ہے؟ یہ ولا ولی ان سے ایک تعلق, دوستی یا نصرت کے معنی میں, لیکن یہاں ولا ایک مخصوص معنی میں, اور وہ ہے تعلق. پھر تمہارا تعلق میرے ساتھ ہوگا. دراصل کوئی غلام کسی قبیلے کا ہوتا تو وہ غلام اس قبیلے کا فرد ہوتا تھا, اور اس غلام کی نسبت اس قبیلے کی طرف ہوتی تھی, اور وہ قبیلے والے فخر کرتے کہ ہمارے اتنے غلام ہیں, ہماری طرف فلاں منصوب ہے, فلاں منصوب ہے, فلاں منصوب ہے, یہ ولا ہے, اس پر وہ فخر کیا کرتے تھے. فرمایا کہ ایسا نہ ہو کہ میں تمہیں خرید کر آزاد کر دوں اور ولا ان کے پاس ہو, اس کا وہ غلط استعمال کرے تو تم ولا جو ہے وہ میری طرف منتقل ہوگی, اس شرط پر میں تمہیں خریدنے کے لیے تیار ہوں. اب یہ بیع بھی اور شرط بھی ہے, سودا ہو رہا ہے ایک شرط کے ساتھ. اس شرط پر ولا آپ سمجھے کہ ولا ایک تعلق ہے غلام کا اپنے آقا کے ساتھ, اس تعلق کو ولا کہتے ہیں. اور اگر ایک غلام اس آقا کے ساتھ ہی ہے تا مرتے دم تو وہ تعلق اسی کے نام ہوتا ہے, جیسے ایک نسبی تعلق ہے, باپ کا بیٹا ہے تو بیٹا باپ کی طرف منسوب ہے اور وہ باپ ہی کا ہے, کسی اور کا نہیں. اب کوئی باپ اپنے بیٹے کو بیچ نہیں سکتا, اس تعلق کو بیچ نہیں سکتا. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے الولاء لحمۃ لحمۃ النسب, تو اس تعلق کو بیچ نہیں سکتا. لیکن اگر غلام کوئی شخص خریدے گا اور خرید کر آزاد کر دے گا تو شرعی حکم یہ ہے کہ وہ جو ولا اس کی ہے وہ آزاد کرنے والے کی طرف منتقل ہو جائے گی, کہ وہ ایک احسان کر رہے, اس کی غلامی ختم کر رہے. تو اب یہ تعلق معتق آزاد کرنے والے کے لیے ہوگا, پرانے آقا کے لیے نہیں ہوگا. یہ شریعت اس کو ایک انعام دے رہی ہے کہ یہ تعلق آپ کے ساتھ ہے, اب وہ غلام کے آپ کی طرف منسوب ہے, پرانا تعلق ختم ہو گیا. چنانچہ یہ سیدہ عائشہ صدیقہ نے فرمایا کہ تم جا کر بات کر لو, اگر وہ ولا چھوڑنے کو تیار ہیں تو میں تمہیں خرید کر آزاد کر دیتی ہوں. فذهبت بریرۃ الی اہلہا, بریرہ اپنے اہل کے پاس گئی, فقالت لہم انہیں وہ بات پہنچائی سیدہ عائشہ صدیقہ کی, فابوا علیہا انہوں نے انکار کیا, کہا کہ ولا تو ہم نہیں چھوڑیں گے کیونکہ ہمارا یہ ایک مایا فخر ہے, ہم فخر کرتے ہیں فلاں ہمارا غلام فلاں ہمارا غلام, اپنے اس فخر کو ہم کیسے بیچیں. فجاءت من عندهم برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بریلہ واپس سیدہ عائشہ صدیقہ کے پاس آئی, جب آئی تو اللہ کے پیغمبر وہاں موجود تھے صلی اللہ علیہ وسلم. فقالت, آ کر بریلہ نے کہا کہ انی عرضت ذلک علیہم, میں نے یہ بات ان پر پیش کی, فابوا انہوں نے انکار کر دی, الا یکون لہم الولا, وہ کہتے ہیں کہ ولا ہمارے لیے ہوگی, ہم یہ ولا نہیں دیں گے. فسمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سارا معاملہ سن لیا. فاخبرت عائشہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم, سیدہ عائشہ صدیقہ نے بھی نبی علیہ السلام کو اس سارے معاملے کی خبر دے دی. فقالت, تو آپ نے فرمایا خذیھا, تم اس کو لے لو, واشتری لہم الولا, یعنی اس لونڈی کو خرید لو, لے لو اور ولا کی شرط لگاؤ, ولا تمہارے لیے. فَإِنَّمَا الْوَلَاءُ لِمَنْ أَعْتَقَ, کیونکہ شرعی قانون یہ ہے کہ ولا اسی کو ملے گی جو خرید کر آزاد کرے گا.
وہ ایک غلام کی غلامی کے بندھن توڑ رہے, اس کو آزاد کر رہے, تو پھر یہ تعلق لا محالہ اسی کا ہونا چاہیے جس نے اس کو آزاد کیا, تو فلا اسی کی ہوگی جس نے اس کو آزاد کیا. ففعلت عائشہ, عائشہ نے ایسا ہی کیا. ثم قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الناس, پھر نبی علیہ السلام کھڑے ہوئے لوگوں میں اور خطبہ دیا. فحمد اللہ واثنا علیہ, اللہ کی حمد و ثنا بیان کی. ثم قال, پھر فرمایا, اما بعد فما بعد رجال, لوگوں کو کیا ہو گیا, یشترطون شروطا لیست فی کتاب اللہ, اپنے سودوں میں ایسی شرطیں لگاتے ہیں جو شرطیں کتاب اللہ میں نہیں ہیں, قرآن و حدیث کے خلاف شرطیں لگا کر سودے کرتے ہیں, کیا ہو گیا لوگوں کو. ما کان من شرط لیس فی کتاب اللہ وہ باطل, سن لو, سودے میں تجارت میں ایسی ہر شرط جو کتاب اللہ کے خلاف ہوگی وہ باطل ہوگی. اگر سودا ہو گیا اس باطل شرط پر تو وہ شرط باطل ہوگی, سودا قابل قبول ہوگا. وہ انکان میں تھا شرط, ایسی سو شرطیں کیوں نہ ہو. ایک شخص اگر سودا بیچتا ہے سو شرطوں کے ساتھ اور سو کی سو باطل ہیں اور قرآن و حدیث کے خلاف ہیں, سب باطل ہوں گی. قضاء اللہ حق, اللہ کا فیصلہ زیادہ قبولیت کے لائق ہے. وہ شرط اللہ اوثق, اور اللہ کی شرطیں زیادہ مضبوط ہیں. وہ انم البلاء لمن آتق, اور بلا اسی کا حق ہے جو خرید کر آزاد کرے. اے سیدہ صدیقہ نے وہ نو اوقی ادا کیے اور بریرہ کو جو ان کی ملکیت میں آ گئی انہیں آزاد کر دیا, لیکن بریرہ آپ کی مسلسل خدمت کرتی رہی. میں نے عرض کیا کہ بڑی بابرکت یہ خاتون تھی, اور اس کے تعلق سے بہت سی حدیثیں ہم تک پہنچی اور امت کو ایک بڑا نافع علم حاصل ہوا. یہی جو حدیث آپ نے پڑھی ہے اس سے محدثین نے 50-60 مسائل کا استنباط کیا, بے شمار مسائل حل کیے. تو بڑی یہ بابرکت خاتون تھی, لیکن سب سے زیادہ بابرکت اس دن تھی جس نے سیدہ عائشہ صدیقہ ام المومنین پر ظالموں نے الزام لگایا تھا, تہمت لگائی تھی, اور نبی علیہ السلام لوگوں سے پوچھ رہے ہیں, ایک بڑا فتنہ بپا تھا, عائشہ صدیقہ کے بارے میں رائے لے رہے ہیں, کسی نے کوئی رائے دی کسی نے کوئی رائے دی, اور سیدنا علی نے فرمایا کہ آپ بریرہ سے پوچھیں, وہ لونڈی عائشہ کی, اور لونڈی ہر وقت اپنے آقا کے ساتھ ہوتی ہے اور اپنے آقا کی رازدان ہوتی ہے, تس دکھ کا وہ صحیح بتائے گی کہ عائشہ کا کردار کیسا. اللہ نبی علیہ السلام بریرہ کو بلا لی کہ تم بتاؤ عائشہ کا کردار کیسا ہے, تم اس کے بارے میں کیا جانتی ہو. کہا کہ جب سے میں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی خدمت کر رہی ہوں اور دن رات ان کے ساتھ ہوں, اس وقت سے لے کر آج تک میں نے عائشہ میں صرف ایک عیب دیکھا ہے, بس صرف ایک عیب میں نے نوٹ کیا, اور وہ یہ کہ ایک دن آٹا گوندا اور آٹا گوندا نیند آ گئی اور وہیں سو گئی اور بکری آ کر آٹا کھا گئی. یہ بھولی بھالی خاتون اتنی صاف کردار والی, میں نے اس پورے عرصے میں یہ ایک ہی عیب دیکھا. یہ ہے پاکیزہ زندگی, اتنی طویل زندگی, اور غلاموں کے ساتھ, غلام تو بڑے رازدان ہوتے ہیں, ان کے سامنے آ کر سب کچھ کر لیتے, لیکن یہ ہے پاکیزہ زندگی. اور ایک عظیم ترین گواہی جو لونڈی کی طرف سے سیدہ عائشہ صدیقہ کی طہارت اور پاکیزگی کے لیے آئی. تو حاصل کلام یہ ہے کہ جو بریرہ کے اہل تھے انہوں نے شرط لگائی سودے میں, لیکن وہ باطل تھی, کیونکہ ولا ان کا حق نہیں ہے, ولا حق ہے اس کا جو خرید کر آزاد کرے, جو یہ احسان کرے, اور جو خرید لے اور آزاد کر دے ولا اس کا حق ہے. اب وہ لونڈی اس کی طرف منسوب ہوگی, اس کو بیچا نہیں جا سکتا اس ولا کو. اور اس میں ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اگر وہ لونڈی یا غلام جس کو خرید کر آپ نے آزاد کیا ہے, اگر وہ مر جائے, اس کا مال ہے, اس کا کوئی رشتہ دار نہیں ہے, کوئی بیٹا یا کوئی شوہر یا بیوی کوئی نہیں, تو پھر جو اس کا آقا جس نے اس کو آزاد کیا ہے, جس کے پاس اس کی ولا ہے, وہ اس پورے مال کا وارث ہوگا. جی